السلام علیکم ناظرین، فالکن ٹی وی میں خوش آمدید۔ کون نہیں جانتا پاکستان کے سینئر کمیڈین اداکار امان اللہ کو گزشتہ دنوں شدید بیماری کی حالت میں ہاسپٹل منتقل کیے گئے۔ ضعف کے باوجود ان کا جذبہ جوان ہے۔ ان کے ساتھ گفتگو ہوئی تو ان کا کہنا تھا کہ کمزوری کے باوجود فن کے جذبے میں کوئی کمی نہیں آئی۔ جی اور جینو دو کی پالیسی سے پاکستان جنت کا گہوارہ بن سکتا ہے۔ خصوصی گفتگو کرتے ہوئے امان اللہ نے کہا کہ میں بہت جلد مکمل صحت یاب ہو کر اپنے پرستاروں کے چہروں پر خوشیاں بکھیرتے ہوئے نظر آؤں گا۔ اس دوران انہوں نے عیادت اور صحت یابی کے لیے دعائیں کرنے والوں کا بہت شکریہ ادا کیا۔ کہا، میں جب تک لوگوں کے چہروں پر خوشیاں نہ دیکھ لوں مجھے ایسے لگتا ہے کہ میری زندگی میں کوئی کمی ہے۔ انہوں نے کہا، تندرستی، صحت اور بیماری یہ زندگی کا ایک حصہ ہے اور انسان کو ہر حال میں اللہ رب العزت کا شکر گزار رہنا چاہیے۔ جو اللہ ہمیں صحت دیتا ہے وہی بیماری دیتا ہے اور پھر صحت یاب کر دیتا ہے۔ ان کا کہنا تھا کہ میں وقت گزرنے کے ساتھ ساتھ کمزور ہو گیا ہوں لیکن میرے خدمت کرنے کے جذبے میں کوئی کمی نہیں آئی۔ اپنے پرستاروں کو پیغام دیتے ہوئے کہا کہ آپ لوگ بھی جیو اور جینو دو کی پالیسی کو پکڑے رہیں، انشاءاللہ پاکستان ترقی کی منازل طے کرے گا۔ فالکن ٹی وی آپ کے لیے مزید نیوز، انفارمیشن، فیکٹس لاتا رہے گا۔ ہمارے ساتھ رہیے گا۔ اللہ حافظ۔